جب مسجد میں داخل ہوں تو یہ دعا پڑھیں اللهم افتح لي ابواب رحمتك. مسجد میں بیٹھے بیٹھے یہ دعا پڑھیں سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. مسجد سے نکلے تو یہ دعا پڑھیں اللهم اني اسالك من فضلك. جب اذان کی آواز سنیں تو جو مؤذن کہتا جائے وہی کہیں اور حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کے جواب میں لا حول ولا قوة الا باللہ کہیں. اذان ختم ہونے کے بعد یہ دعا پڑھیں اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثوا مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. فرض نماز کا سلام پھیر کر سر پر دایاں ہاتھ رکھ کر یہ دعا پڑھیں بسم اللہ الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم أذهب عني الهم والحزن. نماز کے بعد یہ دعا پڑھیں اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. نماز وتر پڑھ کر تین مرتبہ یہ دعا پڑھیں سبحان الملك القدوس. نماز فجر اور مغرب کے بعد اسی سے بات کیے بغیر سات مرتبہ یہ دعا پڑھیں اللهم اجرنی من النار. جب گھر سے نکلے تو یہ دعا پڑھیں بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. گھر میں داخل ہوں تو یہ دعا پڑھیں اللهم إني أسألك خير المولد وخير المخرج وخير المخرج بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا.